شهد وآله محمد. صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اپنے اعمال کی قبولیت کے لیے سلام کریں سلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. ظہر والے زمانے کے لیے سلام کریں سلام. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فر. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. أرباب عزاء آپ جس مقام پہ کھڑے ہوئے ہیں یہ مقام ہے جناب عباس بن علی کے بائیں بازو جو شہید ہوا تھا وہ اسی مقام پر شہید ہوا تھا اور آگے جا کے جب ہم دوسرے مقام پر جائیں گے وہاں پر مولا عباس کا دایاں بازو شہید ہوا تھا لیکن ذرا غور تو کریں یہ وہی بازو ہے نا جن بازوؤں کے آسرے زینب نے مدینہ چھوڑا تھا. یہ وہی بازو ہے نا جن بازوؤں کے سہارے جناب زینب نے تمام بیویوں سے کہا تھا تو تم گھبراؤ نہیں جب تک عباس زندہ ہے تمہاری پردوں کی ضمانت میرے ذمے. یہ وہی بازو ہے نا جن بازوؤں پر بھروسہ کر کے جناب سکینہ نے اپنا مشکیزہ دیا تھا لیکن ارباب عزا جب جناب عباس نہر فرات سے پلٹے ہیں تو جناب سکینہ کی امیدیں نہیں ٹوٹی ہے بس ہاں حسین کی کمر ٹوٹ گئی اور حسین کی کمر ٹوٹنے کی اس سے بڑی دلیل کیا ہوگی کہ حسین جب خیمے سے عباس کی طرف دوڑے ہیں تو گرے ہیں پھر اٹھے ہیں پھر گرے ہیں. مورخ نے پوچھا مولا اب تک جو بھی آپ کسی شہید کے لاشے پر گئے ہیں تو گرے اٹھے نہیں ہیں لیکن سمجھ میں نہیں آتا اب اس مرتبہ آپ گرے ہیں پھر اٹھے ہیں پھر گرے ہیں. کہا کہ تمہیں سمجھ نہ آئے گا ارے میرے ہاتھوں میں ذرا دیکھ تو صحیح علم بردار کے ہاتھ میرے ہاتھوں میں ہے.